بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريرة رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله تعالى يتلون كتاب الله تعالى ويتدارسونه بينهم الا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله تعالى في من عنده. أخرجه أبو داود. قرآن مجید کے پڑھنے پڑھانے کی فضیلت کو اس حدیث سے ہم سمجھ سکتے ہیں جس کو ابو داود نے روایت کیا ہے اور جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں. فرماتے ہیں کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجتمع قوم فی بیوت من بیوت اللہ, کہ جب بھی کچھ لوگ اللہ تعالیٰ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں, یتلون آیا کتاب اللہ تعالیٰ ویتدارسونہ بینہم, اور اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں یعنی قرآن مجید کو پڑھتے ہیں, ویتدارسونہ بینہم, اور آپس میں ایک دوسرے کو پڑھاتے بھی ہیں. یعنی قرآن مجید کو پڑھنے اور پڑھانے کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں, پڑھتے ہیں اس کو اپنا ایک مشغلہ بناتے ہیں. اور تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر کیا انعام فرماتے ہیں؟ سب سے پہلی چیز یہ کہ نزلت علیہم الملائکہ, نزلت علیہم السکینہ, اللہ تعالیٰ ان کے اوپر ایک سکینہ نازل فرماتے ہیں. سکینہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک خاص نعمت ہے اپنے بندوں پر, قلبی سکون, اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت ہے سمجھیے, وہ جو خاص قسم کی نازل ہوتی ہے بندوں کے اوپر, جس سے عام وہ لوگ محروم ہو جاتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایمان سے محروم ہیں. ایسے لوگوں کو جو لوگ کے اللہ کی کسی گھر میں بیٹھ کر کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اور کتاب کو سمجھتے ہیں, پڑھتے پڑھاتے ہیں, اس کا فہم حاصل کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ان ایسے بندوں پر سب سے پہلے سکینہ نازل فرماتے ہیں. اور دوسری چیز وغشیتہم الرحمہ, رحمت ان کو ڈھانپ لیتی ہے. اللہ اکبر, رحمت کا ڈھانپ لینا کوئی معمولی بات نہیں. جیسے ماں اپنے بچے کو اپنے آغوش میں لے لیتی ہے, جب زیادہ محبت کرتی ہے تو اس کو چمٹا لیتی ہے اور اس کو گویا کہ اپنے آغوش میں چھپا لیتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی اللہ تعالیٰ کی رحمت ان کو ڈھانپ لیتی ہے جو اللہ کی کتاب کو اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں پڑھتے ہیں, پڑھاتے ہیں, سمجھتے ہیں, سمجھاتے ہیں. اور تیسری چیز وحفتہم الملائکہ, فرشتے ان لوگوں کو گھیر لیتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی جو رحمت کے فرشتے ہیں ان کو اطراف سے گھیر لیتے ہیں. اور وذکرہم اللہ تعالیٰ فی من عندہ, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پاس رہنے والوں سے ایسے لوگوں کا تذکرہ کرتے ہیں کہ دیکھو فلاں جگہ میری کتاب چند لوگ بیٹھ کر پڑھ رہے ہیں, پڑھا رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں, سمجھا رہے ہیں, قرآن مجید کا فہم حاصل کر رہے ہیں, قرآن مجید پر تدبر کر رہے ہیں, تفکر کر رہے ہیں, اس کی آیات کو پڑھ رہے ہیں, اس کے مسائل کا استنباط کر رہے ہیں, اس میں اس سلسلے میں غور و فکر کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ہاں اپنے پاس ان کا تذکرہ کرتے ہیں, اب آسمانوں میں رہنے والے فرشتوں کے درمیان ان کے تذکرے ہوتے ہیں. اللہ اکبر, بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی کتاب کو پڑھنا پڑھانا. وہ بڑے خوش نصیب ہیں وہ علماء, بڑے خوش نصیب ہیں وہ دیندار لوگ جو اللہ کے گھروں میں بیٹھ کر اللہ پڑھتے ہیں, اللہ کی کتاب کو پڑھتے ہیں, پڑھاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی اور قرآن مجید کو سمجھنے کی اور اس کو دوسروں کو سمجھانے کی اور اس سلسلے کو باقی رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.